الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ویورز السلام علیکم آج کی پریزنٹیشن ٹوپولوجیکل سپیس کا ایک ٹاپک ٹی ناٹ سپیس کو ڈسکس کیا جائے گا ٹوپولوجیکل سپیس ہم ڈسکس کر چکے ہیں کہ ٹوپولوجیکل سپیس ایک ایسا سیٹ ہوتا ہے جو پاور سیٹ کا سب سیٹ ہوتا ہے کسی سیٹ کے پاور سیٹس کو سب سے پہلے کریٹ کیے جاتے ہیں اور اس کا سب سیٹ اس قسم کا ہوتا ہے کہ 5x اس کے اندر موجود ہوتا ہے کسی بھی دو سیٹس کا یونین کیا جائے اس کے اندر لائے کرتا ہے اور اگر کسی بھی دو سیٹس کا انٹرسیکشن کیا جائے وہ بھی اس کے اندر موجود ہونا چاہیے اس کے اوپر تینوں پراپرٹی سیٹسفائی کر رہی ہیں ویورز جی ہماری ٹوپولوجی اب دیکھنا ہے آج کی پریزنٹیشن ہے کہ کیا یہ ٹوپولوجی ٹی ناٹ اسپیس ہے یا ٹی ٹو اسپیس ہے یا ٹی تھری اسپیس ہے کون سی اسپیس ویورز ٹی ناٹ اسپیس کی یہ کنڈیشن ہوتی ہے ٹوپولوجی کے اندر ایٹ لیسٹ ون اوپن سیٹ ہونا چاہیے ایٹ لیسٹ کا مطلب یہ ہے کم از کم ایک زیادہ زیادہ جتنے مرضی ہو جائے کم از کم ایک اوپن سیٹ اگر ہے دین دس ٹوپولوجی از کالڈ ٹی ناٹ اسپیس اب دیکھتے ہیں ویورز فرسٹ آف آل ون کو چیک کرتے ہیں ون گیون سیٹ ایکس میں موجود ہے اس ٹوپولوجی میں بھی موجود ہے دین ون ہمارا اوپن سیٹ ہے یہ ہم ڈسکس کر چکے ہیں کہ اس طریقے سے ہم اوپن سیٹس کو فائنڈ کرتے ہیں سو ون ہمارا اوپن سیٹ ہے ٹو کو چیک کرتے ہیں ٹو جہاں موجود ٹو بھی ہمارا اوپن سیٹ ہے تھری کو چیک کرتے ہیں تھری ہمارا اوپن سیٹ نہیں ہے کیونکہ اس کی ٹوپولوجی میں نہیں ہے ون ٹو جہاں اس سیٹ میں موجود ہے اور اس کے دونوں ایلیمنٹس یہاں بلونگ کرتے ہیں تو ون ٹو بھی ہمارا اوپن سیٹ ہے اور فائی اور ایکس کی یہ پراپرٹی ہوتی ہے کہ یہ بھی اوپن سیٹس ہوتے ہیں اور کلوز بھی ہوتے ہیں اب یہ جو ہماری ٹوپولوجی ہے یہ ٹی ناٹ اسپیس ہو گئی ہے کیوں کیونکہ ہمیں ایک اوپن سیٹ چاہیے تھا جبکہ ہمارے سامنے ایک دو تین چار پانچ اوپن سیٹس ہمیں مل گئے ہیں پانچ اوپن سیٹس ہمیں ہم نے فائنڈ کر لیے سو ایک اوپن سیٹ اس کی ڈیفینیشن ہوتی ہے ٹی ناٹ اسپیس کم از کم ایک اوپن سیٹ لائے کرنا چاہیے سو اس میں ایک اوپن سیٹ لائے کرتا ہے ون دین دس ٹوپولوجی از کالڈ ٹی ناٹ اسپیس ایک اور چیز بھی ہر ٹوپولوجی کیونکہ ٹوپولوجی جو بھی ہوگی اس کے اندر فائی اور ایکس تو موجود لازمی ہوگا سمالیسٹ ٹوپولوجی ہوتی ہے ویورز انڈسکریٹ ٹوپولوجی وہ اس قسم کی ہوتی ہے فائی اینڈ ایکس یہ سمالیسٹ ٹوپولوجی ہوتی ہے اس کے اندر بھی آپ دیکھیں کہ یہ دونوں فائی اور ایکس جو ہیں وہ اوپن سیٹس ہیں دین یہ ٹوپولوجی بھی جو ہے وہ ٹی ناٹ اسپیس کی کنڈیشن کو سیٹسفائی کرتی ہے اس کو بھی ہم ٹی ناٹ اسپیس کہہ سکتے ہیں سو ہر ٹوپولوجی کے اندر فائی اور ایکس موجود ہوتا ہے دین ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہر ٹوپولوجی ٹی ناٹ اسپیس ہوتی ہے کیونکہ ٹی ناٹ اسپیس کی یہ ڈیفینیشن ہے کہ ٹوپولوجی کے اندر کم از کم ایک اوپن سیٹ ہونا چاہیے تو ہر ٹوپولوجی کے اندر ایک اوپن سیٹ فائیو اور ایکس دو اوپن سیٹس ہوتے ہیں تو لہٰذا ہر ٹوپولوجی ٹی ناٹ اسپیس ہوتی ہے اس کے علاوہ ہمیں اور بھی اوپن سیٹس آسانی سے مل سکتے ہیں اس ٹوپولوجی میں ون ایک اوپن سیٹ ہے ٹو ایک اوپن سیٹ ہے ون ٹو ایک اوپن سیٹ ہے فائیو اور ایکس اوپن سیٹس ہے لیکن ہم کو ایک اوپن سیٹ چاہیے تھا لہٰذا اس ایگزامپل میں ہمیں ایک اوپن سیٹ مل گیا ون that this topology is a T not space. Thanks for watching of this presentation viewers. Next time ho sakta hai hum kisi aur topic ke sath hain T2 space, T3 space aur T4 space ko discuss kare. Wapis viewers. Thanks viewers, ye tha T not space in a topological space.